जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं। और आप जानते हैं कि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट क्या है, बड़ा ही प्यारा फॉर्मेट है। और जो है इसमें हम नात खानों से जो है नात भी पढ़वाते हैं, छोटे बच्चे भी होते हैं, इनको जो है मदनी कायदे का सबक भी सुनते हैं, और कारी साहब जो है हमें सबक भी अपना जो है पढ़ाते हैं। और आजकल आप बताइए हमारी कौन सी सूरत चल रही है, हमजा भाई बताइए आप। सूरह मुतफ्फिफीन। जी हाँ, सूरह मुतफ्फिफीन जो है अभी हमारे जो है सबक इसका चल रहा है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल जो है आज भी हम याद पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अब जो है प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं सवाल से। आइए सुनते हैं आज का सवाल। और आज का सवाल है, जी हाँ, आज का सवाल करते हैं। और आज का सवाल है, मशहूर आसमानी किताबों के नाम बताइए। क्या सवाल है? मशहूर आसमानी किताबों के नाम बताइए। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है और 10 गुनाह मिटाता है और 10 दर्जात बुलंद फरमाता है। सुभान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ और देखते हैं कि आज का सवाल क्या है। जी हाँ, आज का सवाल है, बताइए मशहूर आसमानी किताबों के नाम। क्या बताना है? मशहूर आसमानी किताबों के नाम बताने हैं। अब किसको बताने हैं? किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन को। किसको बताने हैं? किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन को। कारी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैफ़ अंतुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल व कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में। बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है। इसमें जो है हम सबक पढ़ते हैं कारी साहब से। आइए बढ़ते हैं कारी साहब की तरफ और देखते हैं कि आज का सबक क्या है। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सूरतुल इन्फ़ितार, सूरतुल इन्फ़ितार, इसमें भी तौ, और पिछली जो सूरत गुजरी सूरतुल मुतफ्फिफीन, उसके अंदर भी तौ, यानी ये 2 हर्फ, ये तौ जो होता है ये बहुत मोटा हर्फ होता है और अच्छे तरीके से अदा करना है कि मोटा तो है, एक्स्ट्रा मोटा है, तो इसको बहुत अच्छे तरीके से अदा करना है। सूरतुल इन्फ़ितार। तो आज सूरतुल इन्फ़ितार की इब्तिदाई 2 आयतें हम पहले तवज्जो के साथ सुनेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह दूसरा सेगमेंट हमारा होता है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में समझने का, और फिर होता है पढ़ने का, और उसके बाद होता है सुनाने का, और उसके बाद होता है यहाँ मौजूद जो बड़े बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो अच्छे अंदाज से हदर के साथ तरतील के साथ हमारे साथ पढ़ते हैं। तो आपने भी सुनाना है। तो अब इन 2 आयतों को तवज्जो के साथ पहले आपने सुनना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा समाउ फ़तरत व इज़ल कवाकिबु इंतसरत। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, 2 आयतें आपने तवज्जो के साथ सुनी। अब इनको समझते हैं कि इनमें कौन से कवायद लगते हैं, कौन से मखारिज हैं, किनको हमने दुरुस्त करना है, कि अगर वो दुरुस्त नहीं होंगे तो ये
حروف سیدہ نہیں ہوں گی یا آیتیں سیدہ نہیں ہوں گی. تو آئیے بڑھتے ہیں اب ہم مبین بھائی کی طرف. جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، آج کا جو سوال میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں. آج کا سوال ہے مشہور آسمانی کتابوں کے نام بتائیے. آپ نے جو ہے مشہور آسمانی کتابوں کے نام بتانے ہیں اور انشاءاللہ عز و جل ممکن ہو سکا تو آپ کی ضرور کال جو ہے ہم اپنے پروگرام اسلام فار کڈس میں شامل کریں گے. آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی طرف، جس کا نام ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا. جی تو پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، ہماری نئی سورت شروع ہوئی ہے، سورۃ الانفطار. اس کی ابتدائی 2 آیتیں ہیں، اس کو توجہ کے ساتھ اب سمجھنا ہے. اور میرے ساتھ مل کر اس سے پہلے کیا کریں گے، قرآن پاک پڑھنے سے پہلے تعوذ اور تسمیہ، یعنی تعوذ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور تسمیہ کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو میرے ساتھ مل کر آپ بھی پڑھ لیجئے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذا السماء انفطرت. إذا السماء انفطرت. ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، حمزہ کو خوب واضح کر کے ادا کریں گے. ذال کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے، یعنی زا سے نہیں بدلنا چاہیے. ذال کو سین سے ملائیں گے اور یہاں پر سین کی ادائیگی کلیئر کریں گے. سیٹی والا حرف، ذال سیٹی والا نہیں تھا مگر یہاں سیٹی والا ہے. تو ایک دم ہم پہلے زبان کو سامنے والے دانتوں کے کناروں سے لگاتے ہیں، اس کو ادا کرتے ہیں، اور پھر ایک دم دانتوں کا آپس میں ملانا ہوتا ہے. سین کی ادائیگی تب ہوگی جب آپ کے دانت دونوں اوپر والے اور نیچے والے ملیں گے تو سین کی ادائیگی ہوگی. سیٹی کے ساتھ ادا کریں گے. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، دیکھیے یہاں پر یہ مد آئی ہے جو پہلے بھی ہم نے پچھلے پروگرام میں پڑھی تھی. یہ کون سی مد ہے، کون بتائے گا یہاں پر موجود بچوں میں سے؟ جی حسان بھائی بتائیں گے. مد متصل. جی ہاں، یہ مد متصل ہے کیونکہ حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں موجود ہے. تو پیارے بچوں اس کو کھینچیں گے، 2 2.5 الف یعنی 4 یا 5 حرکات اس کو کھینچ کر ادا کریں گے. اور پیارے بچوں یہاں پر حمزہ، اس حمزہ کو کلیئر رکھنا ہے اور یہاں نون سے ملائیں گے. اور نون ساکن کے بعد دیکھیے یہاں فا ہے، تو اس قاعدے کو کہتے ہیں اخفا کا قاعدہ. کیا کہتے ہیں؟ إخفاء. زور سے بولیں، کیا کہتے ہیں؟ إخفاء. اخفا. اور یہ مد کون سی تھی؟ مد متصل. مد متصل. زور سے بولیں. مد متصل. ہاں، جب آپ زور زور سے دہرائیں گے نا تو آپ کو قواعد وغیرہ یاد ہو جائیں گے، آپ کو پڑھنے میں بھی آسانی ہوگی، کیونکہ آپ کی آواز جب حروف کو صحیح ادا کرنے لگ جائے گی، یا مد متصل یا مد منفصل یا اخفا کا قاعدہ جب بار بار دہرائیں گے تو آپ کو وہ یاد ہو جائیں گے. تو یہاں اخفا کریں گے. اخفا کی معنی ہے نون کو چھپانا. یہاں غنہ بھی کرتے ہیں اخفا میں، تو غنہ کر کے ادا کریں گے. ٹھیک ہے. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، طا، یہاں دیکھیے طا جو ہے سورت کا نام بھی انفطار ہے، سورہ انفطار. اور یہاں پر آپ دیکھیے طا موجود ہے، تو اس طا کو موٹا کرنا ہے. کیا کریں گے؟ موٹا کریں گے اور ایکسٹرا موٹا کریں گے، یعنی پر کریں گے اور ایکسٹرا پر کریں گے. اور پیارے بچوں را کو پر رکھنا ہے، تا کو باریک رکھیں گے. تا کو کیا کریں گے؟ باریک پڑھیں گے، اس کو موٹا نہیں کریں گے. تو پڑھیں گے اذا السماء انفطرت. إذا السماء انفطرت. ماشاء اللہ. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. ماشاء اللہ. واو کی ادائیگی ہونٹوں کی گولائی سے ادا کریں گے، حمزہ کو خوب واضح کریں گے. پھر ذال آ گیا، ذال کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے، زا سے نہیں بدلنا چاہیے. بعض بچے ہوتا ہے کہ یہ پہلے والا یا دوسرے والا پڑھ دیتے ہیں اِذَا السَّمَا، تو یہ غلط ہو گیا. یا اسی طرح وَإِذَل نہیں پڑھنا، وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. ماشاءاللہ. توجہ ادھر میری طرف رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ صحیح طریقے سے سمجھ پائیں گے. تو ذال کی ادائیگی کیا کریں گے؟ ذال کی ادائیگی سیٹی سے نہیں بدلنا، کہ زا سیٹی سے ادا ہوتا ہے اور ذال بغیر سیٹی کے. اور یہاں لام کو ہلائیں گے نہیں پیارے بچوں، کاف کو باریک رکھیں گے، کاف کو
बारीक रखेंगे। वाव अलिफ ज़बर वाह हो गया, अलिफ मद्दा, एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे। यहाँ पर भी काफ को बारीक रखेंगे। बाज़ बच्चे व इज़ल क़वाक़िबुन पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? व इज़ल क़वाक़िबुन तसरत। तो अगर काफ को बारीक की बजाय पुर कर देंगे तो क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। ये काफ बारीक है, ये भी काफ बारीक है, इसको हमने बारीक रखना है। और प्यारे बच्चों, बा नून से मिलेगा, नून साकिन के बाद ता मौजूद है। यहाँ पर ऊपर फा था नून साकिन के बाद, यहाँ नून साकिन के बाद ता, ये भी हुरूफ इख्फा में से है और ता भी हुरूफ इख्फा में से। नून साकिन तनवीन के बाद जब हुरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आता है वहाँ क्या होता है? इख्फा होता है, यानी गुन्ना अदा करते हैं। माशाअल्लाह। तो यहाँ गुन्ना करेंगे, ता को बारीक रखेंगे, सा को भी बारीक रखेंगे। अच्छा, सा प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन ऐसा हर्फ है जो सीन से बदल जाता है। क्या होता है? सीन से बदल जाता है। बाज़ बच्चे इसको पढ़ देते हैं व इज़ल कवाकिबुन तसरत। तसरत किया तो ये सीन हो गया, तो हमने सीन नहीं पढ़ना, सा पढ़ना है। क्या पढ़ेंगे? व इज़ल कवाकिबुन तसरत। वइज़ल कवाकिबुन तसरत। माशाअल्लाह। रा को पुर रखेंगे, ता को बारीक रखेंगे और आखिर में एक आवाज़ आती है तसरत रत। तो ये जो होता है प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इसकी एक सिफत है जिसको कहते हैं सिफत हम्स। शिद्दत की वजह से शदीद शिद्दत सख्ती के साथ यहाँ आवाज़ बंद होती है, सख्ती के साथ आवाज़ बंद होती है और नरमी के साथ पस्ती के साथ सांस जारी हो जाता है। क्या हो जाता है? सांस जारी हो जाता है। तो ये आवाज़ आती है व इज़ल कवाकिबुन तसरत। वइज़ल कवाकिबुन तसरत। बुलंद आवाज़ से दोबारा फिर पढ़े। वइज़ल कवाकिबुन तसरत। जी माशाल्लाह। देखें अभी आपने कितना अच्छा पढ़ा। तो आपकी तवज्जो होगी तो आप अच्छे अंदाज से पढ़ेंगे। इसलिए हम बार बार कहते हैं मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको भी और यहाँ मौजूद बच्चे उनको भी, कि तवज्जो होना ज़रूरी है। क्योंकि हमारा ये सेगमेंट जो बार बार होता है, हम क्या कहते हैं? तवज्जो से सुनना, तवज्जो से समझना, तवज्जो से पढ़ना और तवज्जो के साथ सुनाना और फिर तवज्जो के साथ ही हदर और तरतील में पढ़ना। क्योंकि तवज्जो नहीं होगी, तवज्जो इधर उधर हो जाएगी। जैसे मिसाल के तौर पर आप यहाँ पर मौजूद हैं और अभी इधर उधर देखेंगे और मैं पढ़ा रहा हूँगा तो क्या होगा? आप जो है कभी भूल जाएंगे या कभी ऐसा होगा कि आप पढ़ नहीं पाएंगे या आपकी आवाज़ मध्यम हो जाएगी, बिल्कुल हल्की हो जाएगी, क्योंकि आपकी तवज्जो कहीं और बटी हुई है। जब तवज्जो कहीं और बढ़ जाती है, कहीं और चली जाती है, तो फिर वो पढ़ने में भी कमज़ोरी आ जाती है। ठीक है, जब आपकी तवज्जो फुल हमारी तरफ होगी तो इंशाअल्लाह आप अच्छे अंदाज से पढ़ेंगे, सीखेंगे और समझेंगे। ठीक है मोबिल में? जी जी। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए कुछ कॉल शामिल करते हैं और फिर जो है अपने अगले मरहले की तरफ बढ़ेंगे, फिर कैसात की तरफ बढ़ेंगे। जी, कॉल पे करें। मेरा नाम मोहम्मद अहमद है, मैं नारोवाल से बात कर रहा हूँ। तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान मजीद, किड्स मदनी चैनल हमारा चैनल। माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी, नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम मोहम्मद इज़हार तारी होती है, मैं बाउल मदीना कराची से अर्ज कर रहा हूँ। आज मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा। आसमानी किताबें 4 हैं और वो ये है तौरात, ज़बूर, इंजील और हमारा प्यारा कुरान पाक। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। अल्लाह खैरा। आमीन, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे प्रोग्राम इस्लाम वर्गर्स में कॉल की। अल्लाह पाक आपको उसकी बरकत अता फरमाए। और आपने भी सवाल का जवाब दिया और जवाब दिया तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद, और इनका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी, नेक्स्ट कॉल। मुस्तफा रज़ा है, मैं डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। आज मैं आपको मदनी मसला सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह। जी, नेक्स्ट कॉल। मोहम्मद अली गुजरावाला से अर्ज कर रहा हूँ। आपके सवाल का जवाब है 4 मशहूर आसमानी किताबें तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान मजीद। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। इस्लाम फॉर किड्स जिंदाबाद। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। आपने सवाल का जवाब दिया और आपका जवाब भी दुरुस्त है।
جی نیکسٹ کال. میرا نام سانے نیکارا جذبہ رام مبین بھائی، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. میں آج آپ کو آپ کے سوال کا جواب دوں گا. ماشاءاللہ. آپ کے سوال کا جواب ہے توریت، زبور، انجیل، قرآن مجید. جزاک اللہ خیر. آمین. ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیرہ. بہت شکریہ آپ کا، اور آپ کا جواب بھی درست ہے. جی نیکسٹ کال. میرا نام سید ازداد نور ہے، میں ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہی ہوں. آج میں نعرے لگاؤں گی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، سب صحابیات بھی جنتی جنتی، حضرت صدیق بھی جنتی جنتی، اور عمر فاروق بھی جنتی جنتی، عثمان غنی جنتی جنتی. کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل. ماشاء اللہ. آمین. جزاک اللہ خیرہ. بہت شکریہ آپ کا. کڈس مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل. آئیے بڑھتے ہیں قاری صاحب کی طرف. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ابھی ہم نے ان آیات کو توجہ کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ پڑھنا ہے. تو توجہ ہوگی تو آپ صحیح پڑھ پائیں گے اور آگے بڑھ پائیں گے. تو توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. تو توجہ کے ساتھ پڑھیں اور آگے بڑھتے چلے جائیں اور قرآن پاک درست کرتے چلے جائیں. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہاں موجود بچے وہ بھی توجہ سے پڑھیں گے اور آپ نے بھی توجہ رکھنی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت. اذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. إذا السماء انفطرت. إذا السماء انفطرت. یہاں طا کو پر رکھنا ہے. إذا السماء انفطرت. إذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. اچھا بعض بچے وإذا القوا مجھے آواز آئی سراج بھائی کی تھوڑا سا کہ کاف کے اندر عین جیسی آواز مکس ہو جاتی ہے. تو کوشش کریں کاف کے ساتھ عین کی آواز مکس نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتَثَرَتْ. وإذا الكواكب انتثرت. ماشاء اللہ اچھی کوشش کی. کوشش کرتے رہیں گے آگے بڑھتے رہیں گے. من جدہ وجدا. ماشاء اللہ. تو اب یہاں موجود بچے ہمیں یہ سبق سنائیں گے. اب سنانے کا نمبر ہے اور وہ بھی توجہ کے ساتھ. یہ ہمارا پھر چوتھا مرحلہ توجہ کے ساتھ سنانا. چلیں اب جو ہے مرحلہ ہے ہمارا چوتھا، اور مرحلہ کون سا ہے؟ توجہ کے ساتھ سنانا. اب جو ہے کون سے بچے سنائیں گے؟ قاری صاحب بھی تو آپ بھی بتائیں گے. جی ہمارے سراج بھائی چلیں پہلی سراج آیت. بھائی، آپ سنائیں. اذا السماء انفطرت. کوشش کی فا کو موٹا نہیں کرنا، طا کو موٹا کرنا ہے اور مد کو تھوڑا اور کھینچے. دوبارہ ایک مرتبہ کوشش. وإذا السماء انفطرت. ماشاء اللہ اچھی کوشش کی. جی عبید بھائی سنائیں گے دوسری آیت. عبید بھائی کو دیں. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتَثَرَتْ. ماشاء اللہ. کواکب انتثرت غنّے کی ادائیگی اور اچھے طریقے سے دوبارہ پڑھ لیں. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتَثَرَتْ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی ہاں اب یہاں سے ہمارے حمزہ بھائی سنائیں گے. حمزہ بھائی سنائیں پہلی آیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت. ماشاء اللہ. طا کو اور پر رکھنا ہے. ٹھیک ہے. چلیں اب دوسری آیت ہمارے چھوٹے بچے سنائیں گے. ان کو مائک دیں. پہلی آیت سنائیں گے. چلے پہلی سنا دیں. اذا السماء انفطرت. ماشاء اللہ کوشش تو کی آپ نے اچھی، مگر تھوڑا مد کو اور کھینچنا ہے. زال کو اور سین کی ادائیگی.
मिक्स नहीं होनी चाहिए। दोबारा कोशिश करें, इदस, सुने पहले सुने, इदस समाउ फतरत, إذا السماء فطرت माशाल्लाह। जाल कैसे अदा करेंगे, जाल अदा करके बताएं, إذا जाल, माशाल्लाह। और सीन नहीं, सीन दांत मिलाएंगे, सीन में दांत मिलाएं दोनों, सीन सीटी के साथ, इदस, إذا ये माशाल्लाह माशाल्लाह। अब पढ़ें इस तरह, إذا السماء दाल और सीन, إذا السماء فطرت माशाल्लाह माशाल्लाह। मन जद्दा कोशिश करता है वो देखिए, नोमान भाई छोटे से हैं, है ना, तो माशाल्लाह इन्होंने कोशिश की, माशाल्लाह। तो आगे बढ़ते चले गए। जी ये छोटे बच्चे ये भी सुनाएंगे। आप भी सुने। आपका नाम चले। क्या है? जी माइक दें को माइक। चले माइक भी हाँ। जो इनके पहुंच रहे जी। उसामा, सामा भाई, चलें सामा भाई आप सर। दूसरी आयत सुना दें, पहली सुनाएंगे, तो आप भी पहली सुना दें, आप भी पहली सुना दें, कोई मसला नहीं। उधर देखें, उधर देखें, बोर्ड पे देखें, इधर समा, फतरत। जी कोशिश करें। अब आपको क्या होगा, जब आप कायदा अच्छे तरीके से पढ़ेंगे ना, कायदे को अच्छे तरीके से पढ़ें, मदनी कायदा अच्छे तरीके से जब आप पढ़ लेंगे तो फिर आप रवां भी जो है नाजरा कुरान पाक भी अच्छे अंदाज से पढ़ने लग जाएंगे। तो आपने कायदे पे भी मेहनत करनी है और यहाँ पर भी मेहनत करनी है, ठीक है। तो कतरा कतरा प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन दरिया बन जाता है। तो हम कोशिश करते रहेंगे, थोड़ा थोड़ा थोड़ा, एक वक्त आएगा कुरान पाक सारा के सारा हमारा दुरुस्त हो जाएगा इंशाअल्लाह। चलिए हुज़ैफा भाई सुनते हैं। जी हुज़ैफा भाई। إذا السماء فطرت माशाअल्लाह। दूसरी आयत भी सुना दें आप। وإذا الكواكب انتثرت माशाअल्लाह, अच्छी कोशिश की। तसारत में सा बारीक रखना है और रा पुर रखना है, माशाअल्लाह। अब बढ़ते हैं हम अगले सेगमेंट की तरफ। यहाँ हम अपने नौमान भाई, क्या नाम है, उस्मान भाई, उस्मान और नौमान मिलते जुलते नाम है, तो उस्मान भाई से सुन लेते हैं। उस्मान भाई आप सुना दें। إذا السماء فطرت फतरत, माशाअल्लाह जी। तो प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, अभी जो है हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट के तरफ, जो है हदर और तरतील में। इंशाल्लाह यहाँ मौजूद बच्चे हदर में ही पढ़ेंगे, जो नात खां बच्चे हमारे वो हमारे साथ मिलकर कॉज भी लेते हैं और जो है हमारे गाड़ी साथ जो है अगले मरहले की यानी आखिरी मरहले की तरफ बढ़ेंगे। जी, जी, जी। पहले हम जो है कुछ कॉज देते हैं। जी कॉज पे करें। मेरा नाम शाहजमान अत्तारी है, मैं शाहपुर यहानिया से अर्ज कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम लॉन्ग वॉचेस बहुत अच्छा लगता है। मैं आज आपको सूरह कौसर सुनाऊंगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्न शानिअका हुवल अबतर। सदकल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैरन। किस मदनी चैनल? माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। ये हमारे छोटे से मदनी मुन्ने हैं लगता है, और इन्होंने अच्छी कोशिश की। देखें, कोशिश करना हमारा काम है और पाए तकमील तक पहुंचाना हमारे रब अज़्ज़ व जल का काम है। हम कोशिश करते रहेंगे, इंशाल्लाह हमारा बेहतर होता रहेगा। इन्होंने सूरह कौसर सुनाई। सूरह कौसर में थोड़ी सी गलतियाँ हो गई हैं कि इन्ना अअतैनाकल कौसर, काफ को बारीक रखना है, मोटा नहीं करना। और फसल्ली में ये सौद यहाँ पर फसल्ली लिरब्बिका, ये सौद मोटा। वन्हर, नून को हिलाएंगे नहीं, बाज़ बच्चे कर देते वन्हर, तो आपने भी, आपसे भी हो गया ये, तो आपने इसको दुरुस्त करना है कि सौद को मोटा, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, नून में कलकला नहीं करेंगे, और हा को बारीक रखेंगे और रा को ऊपर रखेंगे। और आखिरी आयत में इन्न शानिअका, ये काफ बारीक, वल अबतर,
ایسے محسوس ہوا کہ تا جو ہے آپ نے موٹا پڑھ دیا. را کو موٹا پڑھیں گے, تا کو باریک رکھیں گے, اور با میں کلکلا بھی کریں گے. ماشاءاللہ, اچھی کوشش. جی نیکسٹ کال. میرا نام محمد عمار احمد ہے اور میں اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام اسلام فار کڈز بہت اچھا لگتا ہے. میں آپ کو آج کا سبق سناؤں گا. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ خیرا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, آپ نے اچھی کوشش کی کہ یہ سبق سنایا, مگر اس میں آپ نے تھوڑا سا اور اس کو اچھا کریں کہ آپ نے مد کو کھینچنا ہے تھوڑا. اذا السماء انفطرت, تو کیا کرنا ہے, مد کو کھینچنا ہے, طا کو پر رکھنا ہے, را کو پر کرنا ہے, اور تا کو باریک کرنا ہے. اور پھر وَإِذَا الْكَوَاكِبُ, اخفا غنہ, غنّے کو تھوڑا سا مزید لمبا کریں اچھے انداز سے. ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے, انشاءاللہ مزید بہتر ہو جائے گا. انشاءاللہ. جی نیکسٹ کال. میرا نام محمد عمار احمد ہے اور میں اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. آج کے سوال کا جواب ہے تورات, زبور, انجیل, قرآن پاک. جزاک اللہ خیرا. آمین. ماشاء اللہ, جزاک اللہ خیرہ. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے جو ہمارے پروگرام اسلام فار کڈس میں کال کی. ماشاء اللہ, اور آپ نے جو سوال کا جواب بھی بتایا اور آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. جی نیکسٹ کال. احمد طارق اور محمد طلحہ طارق نیوٹ شہر سے عرض کر رہے ہیں. مبین بھائی, آج ہم 4 آسمانی کتابوں کے نام سنائیں گے. تورات, زبور, انجیل اور قرآن مجید. ہمارا مدی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے, انشاءاللہ عز و جل. ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. جی نیکسٹ کال. میرا نام نور ہے. میں آج آپ کو ایک پوئم سناؤں گی. چلو نماز کو چلے, اٹھو نماز کو چلے, نماز مصطفیٰ پڑھے, خدا کے سامنے جھکے, صحابہ بھی یہی کرے, مبلغی سبھی کرے. ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو برکت دے. ماشاء اللہ, بڑی پیاری انہوں نے کلام سنا, نظم سنائی. جو ہمارے کڈس مدنی چینل کے جو ایک بڑی پیاری نظم ہے, چلو نماز کو چلیں. ماشاء اللہ. جی اب بڑھتے ہیں ہم قاری صاحب کی طرف, اور جو ان کا آخری مرحلہ ہے, اور مرحلے کا نام کیا ہے؟ قدر اور ترتیل میں پڑھنا. جی. اور مبین بھائی دیکھیں کہ نماز کو جائیں گے تو قرآن پاک اس میں ہی پڑھنا ہوگا. تو یہاں ہم قرآن پاک مدرسۃ المدینہ آن لائن میں اگر ہم درست کریں گے تو پھر نماز میں درست ہی پڑھنا ہے, ہم نے غلط نہیں پڑھنا. تو ہماری نماز تبھی تو ہوگی نا جب ہم درست قرآن پاک پڑھیں گے. تو ہم نے درست سیکھنا ہے, تجوید کے ساتھ سیکھنا ہے. کیسے سیکھنا ہے؟ تجوید کے ساتھ. ایک ہوتا ہے ایسے عام پڑھنے کا طریقہ, عام نہیں, مجہول نہیں. ہم نے معروف طریقے سے عربی طریقے کے مطابق تجوید کے ساتھ قرآن پاک سیکھنا ہے. تو اب ہم یہاں موجود بچے جو ہیں وہ حدر میں پڑھیں گے تجوید کے ساتھ, حدر میں, اور پھر آپ بھی پڑھیے گا, اور پھر انشاءاللہ ترتیل میں ہی پڑھیں گے. تو آپ گھر پہ بیٹھ کے آپ بھی اس طرح مشق کریں گے, جیسے یہاں بچے مشق کر رہے ہوتے ہیں تو آپ بھی مشق کریں, اور پھر انشاءاللہ دیکھیں آپ اچھے ہوتے چلے جائیں گے, اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے لگ جائیں گے. اور آج جو چھوٹے بچوں سے بھی انشاءاللہ ہم سنیں گے. جی آج چھوٹے بچوں سے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت. اذا السماء انفطرت. حمزہ کو خوب واضح کریں گے. اذا السماء إذا السماء انفطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت.
ज़ैफ़ा भाई। ज़ैफ़ा भाई पढ़ेंगे, यही आयत पढ़ें। وإذا الكواكب انتثرت पहली आयत पढ़ें। إذا السماء فطرت माशाल्लाह। फ़तरत में प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के लिए तो, मैं बार बार कहता हूँ तो को हमने पुर रखना है। एक तो होता है पुर होना, एक होता है पुर होना और एक होता है एक्स्ट्रा पुर होना। तो हमने क्या करना है, इसको एक्स्ट्रा पुर करना है, ठीक है। तो हमारे हसान भाई भी ज़रा इन आयत को पढ़ के सुना दें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت माशाल्लाह, अच्छी कोशिश की। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अभी हम बढ़ते हैं तरतील की तरफ। या उससे पहले कोई छोटा बच्चा सुनाना चाहता है? अदर में सुनाएंगे या तरतील में? तरतील में सुनाएंगे। हमजा भाई तरतील में सुनाएंगे जी। सिराज भाई सुनाना चाहते हैं जी, माइक दें इनको। माइक भी जो है पहुंच रहा है हमारे सिराज भाई को, और जो है अब हम इनसे सुनेंगे हदर में। हदर में। अलग अलग एक एक साथ। إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت। माशाल्लाह, काफ को और अच्छी कोशिश, काफ को बारीक रखना है, काफ को पुर नहीं होने देना। अब हम प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन बढ़ते हैं तरतील की तरफ। वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, और कुरान पाक को खूब ठहर ठहर कर पढ़ना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया, जिसका ये मफ़हूम इस आयत का कुछ इस तरह से है। तो अब हमने कुरान पाक को खूब ठहर ठहर कर पढ़ना है, तो आप भी हमारे साथ रहिएगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। बड़े भी मुझसे पूछते हैं ये आप आवाज़ कैसे चेंज करते हैं? तो ये चेंज ऐसी ही होती है कि आपको अपना अंदाज़ बनाना होता है। क्या? एक अंदाज़ बनाना होता है। अब जैसे मैं बात कर रहा हूँ तो मेरे बात करने का अंदाज़ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन कुछ और है, और जैसे ही मैंने तावुज़ और तस्मिया तरतील में पढ़ी तो मेरा अंदाज़ तब्दील हो गया। तो अब आपने अंदाज़ को तब्दील करना है। अगर मैं इसी को आहिस्ता पढ़ूँगा, जैसे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो ये क्या बिल्कुल सादा सा हो गया। इसको आपने अंदाज़ देना है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا الكواكب انتثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت। इज़ा समा जल्दी नहीं करनी, यानी आप जाल को सीन से मिला रहे हैं तो आप सीन मुशद्दद है तो पकड़ना है उसको। इज़ा समा जल्दी करेंगे, और तरतील होती है बहुत ठहर ठहर कर पढ़ना, तो आपने भी थोड़ा ठहर कर। إذا السماء انفطرت
माशाल्लाह माशाल्लाह, कोशिश करते रहेंगे तो आगे बढ़ते रहेंगे. अब ये आयतें हमारे हसन भाई सुनाएंगे. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. माशाल्लाह, अच्छी कोशिश की. मगर प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाम याद रखें, ये दाल और सीन जो है ना, अगर आपने तवज्जो नहीं की तो ये दाल बाज़ मरतबा ज़ा से बदल जा सीटी हो जाती है और सीन जो है वो सा से बदल जाता है. तो तवज्जो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. अब हमारे हुज़ैफा भाई पढ़ेंगे इन दो आयतों को उठाकर. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. फिर रुके मुझे जो है सुनने में ऐसे आया कि दाल आपका क्लियर नहीं हुआ ज़ा से. दोबारा इसको सही तरीके से पढ़ने की कोशिश करें और सांस लेकर. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. माशाल्लाह, अच्छी कोशिश की. मन जद्दा, जो कोशिश करता है वो लेता है. जी हाँ, और जो कोशिश नहीं करेगा वो वहीं रह जाएगा. तो हमने कोशिश अपनी जारी रखनी है. कोशिश करते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे इंशाअल्लाह. आइए कुछ कॉल शामिल करते हैं जी. मेरा नाम रानील ज़ैनब है और मैं इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ. मुझे आपका प्रोग्राम इस्लाम पॉकेट बहुत अच्छा लगता है. आज मैं आपको सबक सुनाना चाहूँगी. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इज़ल समाउ इंफतरत وإذا الكواكب انتثرت. सदक़ल्लाहुल अज़ीम. आज मैं आपको अपना मदनी मकसद भी सुनाना चाहूँगी. मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल. जज़ाकल्लाहु खैरन. इंशाअल्लाह. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. हमारी प्यारी बच्ची ने अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश की मगर गलतियाँ हो गई. कोई मसला नहीं, आप दुरुस्त कर लें इनको. जो मैं आपको अर्ज़ करूँ कि इज़ा समाउ इंफतरत, मद को भी खींचना है और फिर गुन्ना भी एक अलिफ का करना है और फिर तौ को भी पूरा रखना है. और दूसरी आयत में भी व इज़ल कवाकिब इंतथरत, यानी गुन्ने की अदायगी और अच्छे तरीके से एक अलिफ पढ़कर फिर आप आगे जाएं. माशाल्लाह, अच्छी कोशिश की. कोशिश करते रहें और आगे बढ़ते रहेंगे इंशाअल्लाह. माशाअल्लाह. आइए एक और कॉल शामिल करते हैं जी. मेरा नाम अब्दुल बासित है. मैं कराची से बात कर रहा हूँ. आज मैं आपको सूरतुन नस्र की तिलावत सुनाऊंगा. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फथ वरअयतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु कान तव्वाबा. माशाल्लाह, अच्छी कोशिश की. एक तो याद रखें जब बिस्मिल्लाह पढ़े ना तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसको आपने नून को जब रा से मिला रहे हों दोनों में तो आपने क्लियर रखना है. ठीक है. और इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फथ, आखिर में आपका ता के बाद हा की अदायगी क्लियर होनी हो. वल फथ तो सुनने में मुझे ऐसा लगा जैसे कमज़ोर हुआ. और वरअयतन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि, अल्लाह का नाम यहाँ पर इसमें जलालत अल्लाह पाक का नाम बारीक रखें. क्यों? फ़ी दीनिल्लाहि, अल्लाह के नाम से पहले, इसमें जलालत के नाम से पहले, अल्लाह पाक के नाम से पहले ज़ेर आ गई. जब कभी ज़बर और पेश आएगा तो पुर करेंगे. ठीक है. और फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर, गैन में थोड़ा कलकला महसूस हुआ, नहीं होना चाहिए. और इन्नहु काना, यहाँ पर इन्नहु काना आपने यहाँ उल्टी पेश थी, उल्टा पेश एक अलिफ खींच कर अदा करते हैं तो आपने इसको नहीं खींचा, तो खींचना है इसको. इन्नहु कान तव्वाबा.
माशाल्लाह, अच्छी कोशिश की, कोशिश करते रहें, आगे बढ़ते रहें। इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कारी साहब, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए और आपने अपना सेगमेंट मुकम्मल किया जिसका नाम था मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तेजी दिखाइए। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, छोटे बच्चे भी हैं, बड़े बच्चे भी हैं, और जो है इनसे होने वाला है सेगमेंट, बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है। क्या नाम है? तेजी दिखाइए। अच्छा, इसमें क्या करना है आपको? तेजी दिखानी है। क्या करना है? क्या करना है? तेजी दिखानी है। आप किस तरह से तेजी दिखानी है वो जो है मेरा काम है, मैं आपको बताऊंगा। जी, आपने जो है इस तरह से तेजी दिखानी है कि जो है मैं आपसे सवालात करूंगा और आपने जो है उनके जल्दी से जवाब देने। क्या करना है? जवाबात देने। क्या करना है? जवाबात देंगे। और जो ये भी एक मुकाबला ही होगा टीम ए से और टीम बी से। मैं जो है सवाल करूंगा और जिसने पहले हाथ खड़ा किया उसे जो है मैं पूछूंगा और फैसला हो जाएगा कि किसने कितने पॉइंट्स हासिल किए हैं। तो तैयार हैं आप लोग? जी तैयार हैं आप लोग? जी चलें, अब जो हम शुरू करते हैं अपना सेगमेंट जिसका नाम है तेजी दिखाइए। जी, तो पहला सवाल करते हैं और सवाल है तरावी की कितनी रकातें होती हैं? या अल्लाह, सबसे पहले जो है हमारे उसामा भाई ने शायद जी, नुमान भाई ने। जी नुमान भाई को माइक पूछिए। टीम बी से नुमान भाई। 20 जी 20 रकातें होती हैं। आपने जवाब दिया तरावी की 20 रकातें होती हैं और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। टीम बी का 1 पॉइंट हो चुका है। कितने पॉइंट हो चुके हैं? 1 पॉइंट हो चुका है। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है मुसलमानों के पहले खलीफा का नाम बताइए। टीम ए से हमारे साथ, नाम क्या है आपका? सिराज भाई। जी सिराज। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। आपने जवाब दिया हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस्लाम मुसलमानों के पहले खलीफा थे और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी अगला सवाल, और जो है टीम ए के भी 1 पॉइंट हो गए, टीम बी के भी 1 पॉइंट हो गए। जी अगला सवाल है, बताइए इस्लामी महीने कितने हैं? लब्बैक। टीम ए से सिराज भाई। 12। जी क्या जवाब बताया आपने? 12। पक्का डन है? आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। जी अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और जो है टीम ए के कितने पॉइंट्स हो गए? 2। टीम बी के 1। जी अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और सवाल है सफर के बाद कौन सा महीना इस्लामी महीना आता है? सफर के बाद कौन सा इस्लामी महीना आता है? कौन बताएगा? लब्बैक। चलिए दोबारा हाथ खड़ा करें। सफर के बाद कौन सा इस्लामी महीना आता है? लब्बैक नहीं करना, आपने सिर्फ हाथ खड़ा करना है, ठीक है? लब्बैक जो है पहले आवाज आई थी, ठीक है? चलें, आप जैसे आपने सिर्फ हाथ खड़ा करना है। दोबारा मैं सवाल करता हूँ, बताइए असर की नमाज में कितनी रकातें होती हैं? टीम ए सिराज भाई। 8 रकातें होती हैं और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। टीम ए के कितने पॉइंट्स हो गए? 3। टीम बी के 1। चले कोशिश करें आप जो है और आगे बढ़ें। आइए, हमारे कारी साहब ने क्या बताया था? मन जद्दा वजदा, जिसने कोशिश की उसने पा लिया। चलें अगला सवाल करते हैं और सवाल है सफर के बाद कौन सा इस्लामी महीना आता है? टीम बी हमजा भाई। रबीउल अव्वल। आपने जवाब दिया रबीउल अव्वल और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। टीम बी के 2 पॉइंट्स हो गए, टीम ए के 3 पॉइंट्स हो गए। जी अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और सवाल है मस्जिद कुबा कौन से मुबारक शहर में है? टीम बी। जी टीम ए ने जो है हाथ खड़ा किया था लेकिन जो है आज तक खड़ा किया था और टीम बी ने लब्बैक बोल दिया था, तो हम जो है पूछेंगे टीम ए से। जी टीम ए। चलो भाई आप बताएं। सवाल है मस्जिद कुबा कौन से मुबारक शहर में है? सिराज भी आप बता रहे हैं। चले आप। मुनव्वरा। आपने जवाब दिया मदीना शरीफ में है। क्या जवाब है इसका? क्या है मदीना शरीफ में? मस्जिद कुबा मदीना शरीफ में है और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। जी अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूँ और सवाल करूँ? आप लोग डन है? फाइनल है ना? आप लोग रेडी तो है ना?
जवाब देने के लिए। चलें सवाल करते हैं भाई। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहू आलिया के वालिद साहब का नाम बताइए। टीम ए से हमारे साथ हुज़ैफा भाई। अब्दुर्रहमान। अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाहि तआला अलैह, और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। जी अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूँ, और सवाल है अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहू आलिया के वालिद साहब का इंतकाल किस सफ़र में हुआ? किस सफ़र में हुआ? जी सुभान अल्लाह। चलिए ये बताएंगे हमारे हसन भाई। जी हसन भाई। जी मदीने के सफ़र में। मदीने के सफ़र में हुआ था। सफ़र मदीना। जी सफ़र में हुआ था, लेकिन किसके सफ़र में हुआ था? चलें और कौन बताए? हुज़ैफा भाई आप बताएं। हज के सफ़र में। जी हाँ, हज के सफ़र में, और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। जी टीम ए के कितने पॉइंट्स हो गए? 6। जी कितने हो गए? 6। और टीम ए के 2 है ना, इनके 2 और इनके 6। अल्लाह अकबर। यानी जो है अभी जो है डिफरेंस है काफ़ी। और जो है मैंने कितने सवाल कर लिए? 8। कितने कर रहे? 8 सवाल कर चुका हूँ, और जो है 6 यहाँ पर हैं और 2 वहाँ पर हैं, दुरुस्त जवाब। और जो है अब जो है 2 सवाल हमारे पास बचे हैं। फैसला हो चुका है? नहीं, अभी नहीं फैसला करेंगे, हम 2 सवाल पूछेंगे। जी चलें सवाल करते हैं। सूरह रहमान कुरान पाक के किस पारे में है? सुभान अल्लाह। टीम बी। चलें टीम बी से पूछते हैं। हमजा भाई आप बताइए। सवाल है सूरह रहमान कुरान पाक के किस पारे में है? जी आपने जो है हाथ खड़ा किया। चलिए आपका टाइमर शुरू करते हैं। 5 4 3 2 1। आपसे जो है गलती हो गई है, और आपने क्या जवाब दिया था? 23, लेकिन जो है ये नहीं है, और जवाब है 27वें पारे में। क्या जवाब है? 27वें पारे में। जी आखिरी सवाल की तरफ बढ़ते हैं, और सवाल है अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहू आलिया के दादा जान का नाम बताइए। सुभान अल्लाह। जी कौन बताएगा? चलिए मैं बताऊं। इनको बताना। जी इनको बताने दे। पता है तो बताए ना फिर। नहीं बता रहे? चलें कोई बात नहीं। जो है अब जो है मैं बताता हूँ, और जवाब है अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहू आलिया के दादा जान का नाम हज़रत अब्दुर रहीम रहमतुल्लाहि तआला अलैह है। सुभान अल्लाह। और मेरा जवाब दुरुस्त है, माशा अल्लाह। जी इस तरह जो है 6 और 2 से जो है मुकाबला आगे बढ़ा, और जो है ये सेगमेंट कौन जीत गया? टीम ए। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, मुकाबला जो है इख्तिताम पे पहुंचता है। अब जो है बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट जाने वाले सेगमेंट का नाम है हमारा इस्लाम। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हम जो है हमारा आज भी सेगमेंट है जिसका नाम है हमारा इस्लाम, और बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है। इसमें जो है कुछ टॉपिक्स होते हैं, और आज देखते हैं कि हमारे जो है आपका नाम क्या है? आबिद मदनी। आबिद भाई। जी आबिद भाई जो है कौन से टॉपिक लेकर हाजिर हुए हैं? आइए बढ़ते हैं आबिद भाई की तरफ। जी आबिद भाई। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमन नबिय्यीन। प्यारे मदनी मुन्नो, किड्स मदनी चैनल के नाजरीन और मदनी मुन्नो, आज मैं आपके सामने वक्त की अहमियत के मुतालिक बताऊंगा कि वक्त कितना अहम होता है। और यूँ समझिए कि जो कौम बचपन से, जो बच्चे छोटे होते हैं और वक्त की कदर करना शुरू कर देते हैं, तो वो बड़े होकर भी वक्त की कदर करते हैं। और जो लोग अपने वक्त की कदर करते हैं वो फिर इतने बड़े बन जाते हैं कि लोग उनकी कदर करते हैं, वो इतने अच्छे लोग बन जाते हैं। इसलिए याद रखिए, हर चीज़ का नेमुल बदल है। इमामा है, इसका नेमुल बदल एक और इमामा है। कपड़े हैं, इससे कपड़े को और अच्छे कपड़े हैं। मोबाइल है, उससे अच्छा एक और मोबाइल है। दुनिया की जितनी भी कीमती चीज़ें ले लें, हर कीमत चीज़ से बढ़कर एक कीमती चीज़ मौजूद है, उसका नेमुल बदल उससे बढ़कर मौजूद है। लेकिन प्यारे बच्चों, वक्त से बढ़कर कोई कीमती चीज़ नहीं है। क्यों? इसलिए कि जितनी भी दुनिया आप खर्च कर दें, आपकी ज़िंदगी का जो कल वक्त गुज़रा है, कल दिन गुज़रा है, वो आपको वापस नहीं मिल सकता। इसलिए वक्त की कदर करें, और जो वक्त गुज़रता है उसको अपने नेक काम में ख़र्च करें, अच्छे काम में ख़र्च करें, खेल कूद में अपना टाइम ज़ाया ना करें। बस औक़ात बच्चे बोलते हैं
ہم اسکول گئے تھے پڑھنے، وہاں سے آئے ہمیں ٹیوشن بھیج دیا، ٹیوشن سے آئے ہوم ورک کرا لیا، ہمیں کھیلنے کا ٹائم نہیں ملتا۔ یہ بچے اکثر شکایت کرتے پھرتے ہیں جی ہمیں کھیلنے کا ٹائم نہیں ملتا۔ حالانکہ تھوڑا سا غور کریں آپ دیکھیں جب اسکول کی چھٹی ہوتی ہے وہ اس کے ساتھ مستی کرے گا، وہ اس کے ساتھ کرے گا، وہ اس کو چھیڑا چھاڑی کرے گا، یوں کرتے دھکے دیتے جو سفر آپ کا 15 منٹ میں ہو سکتا تھا وہ پونے گھنٹے میں لگ جاتا ہے۔ پونا گھنٹہ آپ گھر ادھر ہی اسکول سے جاتے ہی ضائع کر دیتے ہیں۔ حالانکہ آپ جلدی پہنچ جائیں، اور اگر جیسے گھر میں اٹھایا جاتا ہے، صبح والدہ اٹھاتی ہیں اٹھو بیٹا اسکول کے لیے چلو، وردی پہن لو، تو کیا کرتے ہیں؟ ہاں اٹھ رہا ہوں، وہ 5 منٹ نکل گئے، دوبارہ آواز دی، ہاں اٹھ رہا ہوں، وہ 5 منٹ اور گزر گئے۔ حالانکہ وہی وقت جو اٹھ رہا ہوں کہہ رہا ہوتا ہے اسی میں ہی اٹھ جائے تو اس کا بہت سارا وقت بچ جاتا ہے۔ اور جو بچہ اپنا کام وقت پر کرتا ہے وہ دوسروں کو بھی بڑا پیارا لگتا ہے۔ اور جب کبھی ایسے بچے کہیں جاتے ہیں، دوسروں کے گھر جاتے ہیں، تو اس کو دیکھ کر کہتے ہیں واہ کتنا پیارا بچہ ہے۔ یہ جو لوگ وقت کی اہمیت کو جانتے ہیں، اور یاد رکھیے بس اوقات ایسا ہوتا ہے جس کو ہم عام سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ چیز عام نہیں ہوتی۔ جیسے آپ بیٹھے ہیں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں جو یہ کام کر رہا ہوں یہ بڑا عام ہے۔ کیا کام کر رہے ہیں آپ؟ کام کیا کر رہے ہیں؟ آپ اسکول کی کاپیوں کو لائنوں میں لگا رہے ہیں، یہ لائن، پھر تھوڑی دیر بعد آپ نے دوسری لائن شروع کر دی، کتابوں کی ترتیب چینج کر دی۔ اب پہلے کتابوں کی ترتیب اور تھی اب اور، یہ کوئی اہم کام ایسا نہیں ہے، بلکہ جو اہم کام ہے اس کی طرف توجہ کریں۔ بس اوقات غیر اہم کام ہوتا ہے اس کو لوگ اہم سمجھ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ وقت ضائع کر رہے ہوتے ہیں۔ جیسے مثال ایک حکایت سنیں آپ، خلیفہ ہارون رشید کا زمانہ تھا، پہلے کا ایک بادشاہ گزرا ہے خلیفہ، اس کا زمانہ تھا، تو ایک بندہ آیا، اس نے کہا کہ میں خلیفہ آپ کو اپنا ایک کرتب دکھاتا ہوں، میرا ایک فن ہے وہ دکھاتا ہوں۔ جیسے آج کل بچے کہتے ہیں میں ادھر سے وہاں تک چھلانگ لگاؤں گا، تم لگا کے دکھاؤ، وہ دوسرے کو کہتا ہے اچھا میں بھی لگاؤں گا، پتہ لگتا ہے چھلانگ بعد میں لگاتا ہے، سر نیچے پہلے لگ جاتا ہے اس کا، گر جاتا ہے، اور پھر گھر جا کے کہتا ہے میں جھک گر گیا تھا، وہ فلاں نے دھکا دے دیا تھا، وہ اس نے فرضی کہانیاں، بھائی یہ نہیں کہتا کہ میری شرارت تھی میں خود ہی کیا اور میں گرا ہوں، نہیں کہتا ہے وہ فلاں نے دھکا دیا تھا، خام خواہ میں جھوٹ بولے گا، دوسرے بچے کو بھی پھنسائے گا قاری صاحب کے پاس یا جیسے بھی، یہ عادت اچھی نہیں ہوتی۔ فضول کاموں میں ایسے قسم کی لگانا، جی دوڑ لگاتے ہیں، دوڑ لگایا تو گر گئے، گھٹنوں میں چوٹ لگ گئی، آپ بہانہ کر لیجیے میں نے اسکول نہیں جانا یا میں نے پڑھنے نہیں جانا، تو ایسا کام کیا ہی کیوں؟ تو ایسے بچے ایسا کام نہیں کیا کرتے، اچھے بچے ایسا کام نہیں کیا کرتے۔ فضول ٹائم میں وقت ضائع کرنا، جیسے وہ ہارون رشید کا بات ہے کہ اس کے پاس ایک بندہ آیا، اس نے کہا میں اپنا ایک کرتب دکھانا چاہتا ہوں، ایک سوئی اس نے کھڑی کی، سوئی ہوتی ہے جو کپڑے سیتے ہیں جس سے، اس نے ایسے بیچ میں کھڑی کی سوئی، اور دور جا کر اس نے دوسری سوئی ایسے ماری، جیسے ہی ماری وہ سوئی کی نوک کے اندر سے وہ سوئی پار ہو گئی۔ بھائی بڑا نشانہ ہے اس کا۔ اچھا ادھر بھی بچے کیا کہتے ہیں میں نے فلاں کو پتھر مارا ہے تم بھی مار کے دکھاؤ، یا کسی کے گھر کے باہر وہ درخت ہوتا ہے، امرود کا درخت ہوتا ہے، یا کہہ لیں جامن کا درخت ہوتا ہے، یا بیری کا درخت ہوتا ہے، اس کو پتھر ماریں گے، اور ایک ادھر سے پتھر مارے گا، دوسرا اس طرف سے کھڑا ہوگا، ادھر والا مارے گا اس کے سر میں جا کے لگے گا۔ اور پھر کیا ہے، ادھر سے یہ کرتے ہیں کہ اب ایک تو اس کی اجازت کے بغیر اب توڑ رہے ہیں، یہ ناجائز ہے، دوسرا اگر وہ اجازت دے بھی دے، اچھا پتھر ختم ہو جائیں گے تو پھر کیا کریں گے، جوتے ماریں گے۔ اب جوتے ماریں گے تو جوتا اوپر رک جاتا ہے، اوپر رک گیا تو اب جوتے کو اتارنے کے لیے آپ نے آدھا گھنٹہ ضائع کر دیا، وقت ضائع ہوا نہیں ہوا نا وقت ضائع۔ تو آپ نے وہ جو آدھا گھنٹہ ضائع کر دیا، گھر جا کے آپ نے بجائے سچ بتانے کے آپ نے جھوٹ بھی بولنا پڑا آپ کو، اس لیے ایسا کام نہیں کرنا چاہیے۔ اس نے سوئی جیسے ہی سوئیوں کے اندر سے سوئی گزاری، اس نے 3-4 سوئیاں گزار دی، اتنا تیز نشانہ تھا اس کا۔ بادشاہ نے کہا اس کو 1 دینار پیسے اس کو انعام میں دے دو، اور اس کو 10 کوڑے بھی مارو، اس کو 10 ڈنڈے بھی مارو۔ جو بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا یہ کیا انعام تو چلو سمجھ میں آتا ہے، یہ آپ نے ڈنڈے کیوں مروایا اس کو 10؟ بادشاہ کہنے لگا کہ انعام اس لیے کہ اس نے یہ دکھایا ہے اس پر اس کو انعام دے دیتے ہیں، اور ڈنڈے اس کو اس لیے مروائے ہیں اس نے ایسے کام میں اپنا وقت برباد کیا جس کا دوسروں کو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ کیا فائدہ ہوا دوسرے کو ایک دکھانے کرنے سے؟ واہ واہ ہو گئی بس۔ ہمیشہ بندہ وہ کام کرے جس کے کرنے سے دوسروں کو بھی فائدہ ہو، دین کا بھی فائدہ ہو، دنیا کا بھی فائدہ ہو، خود کا بھی فائدہ ہو۔ اور آپ بچے تو بڑے خوش نصیب ہیں، ہم جب آپ جتنے تھے نا ہمیں کوئی سمجھانے والا نہیں تھا، ہمیں کوئی بتانے والا نہیں تھا۔ آپ تو بڑے خوش نصیب ہیں کہ آپ کے لیے دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ہے،
مدنی چینل کے جو بچے سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں کڈز مدنی چینل کے ناظرین، آپ بڑے خوش نصیب ہیں کہ آپ کو مدنی چینل مہیا ہے جس سے آپ اچھی تربیت لے رہے ہیں، اپنے وقت کو سیکھ رہے ہیں۔ اور میں یہ بھی کہوں گا آپ اس وقت جتنے بچے یہاں حاضر ہیں سب آج نیت کریں کہ آپ ابھی سے درود پاک پڑھنا شروع کریں اور اپنے ماں باپ کو لکھوائیں کہ میں آج 10 بار درود پاک پڑھا ہے میرا لکھ لیں، میں نے آج 20 بار پڑھا ہے میرا لکھ لیں۔ جب آپ میرے جتنا ہوں گے تو میں یہ کہہ سکتا ہوں یقین سے کہ آپ کروڑوں مرتبہ حضور علیہ السلام پر درود پاک پڑھ چکے ہوں گے۔ اللہ، روزانہ آپ نیت کریں، اپنے وقت کو اچھا بنائیں، اور نیت میں بھی نیت کرتا ہوں، آپ بھی نیت کریں، روزانہ آپ اپنے ماں باپ کو درود پاک لکھوائیں تھوڑا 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 کر کے۔ انشاءاللہ یہ جو آپ پڑھ رہے ہیں نا، جو آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، دارالمدینہ پہ پڑھ رہے ہیں، جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں، اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام خوش ہو گئے آپ کے درود پاک سے، حضور نے دیدار کرایا تو آپ کا سب کچھ ایک ساتھ ہی یاد ہو جائے گا۔ اور ایسا کرم فرمائیں گے آپ کو حافظ قرآن بھی بنا دیں گے، عالم دین بھی بنا دیں گے، علم لدنی بھی عطا فرما دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ بہت شکریہ آپ کا، ماشاءاللہ آپ نے جو بڑے پیارے سیگمنٹ کیا، اس کا نام تھا ہمارا اسلام، جزاک اللہ خیرہ۔ پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ایک جو ہے نیا پروگرام آ رہا ہے اور اس کا نام ہے بچوں کی بقرعید۔ آئیے آپ کو جو اس کا پرومو دکھاتے ہیں۔ بقرعید ہے بقرعید اور خوشیاں خوشیاں خوشیاں، کہیں بڑے جانور نظر آ رہے ہیں اور کہیں چھوٹے۔ سنو آگے کیا ہو، یہ ہے سفید بکرا، یہ دیکھو یہ ہے پیارا سا دمبا۔ بقرعید ہے، کہیں ان کو چارہ کھلایا جا رہا ہے، کہیں ان کی صفائی ہو رہی ہے، تو کہیں بچے ان کا خیال رکھ رہے ہیں۔ کہانی سنو اور پھر ہم ان جانوروں کو اللہ پاک کی راہ میں قربان کر دیں گے۔ بقرعید پر سنت ابراہیمی کو یاد کریں گے، قربانی کا مقصد بھی جانیں گے بچوں کے اسپیشل پروگرام میں، انوکھے جانور بھی دیکھیں گے اور اللہ پاک کی شان بھی بیان کریں گے۔ بچوں کو کیسے بچنا ہے یہ بھی بتائیں گے، اور مبارک جگہوں کے بارے میں بھی جانیں گے۔ آپ کو شیئر کرائیں گے مویشی منڈی کی بڑوں کے پیغامات، دینی معلومات، کوئز ٹائم اور مزے مزے کی ایکٹیویٹیز اور بہت کچھ۔ تو دیکھیے اسپیشل پروگرام بچوں کی بقرعید، خوشیاں خوشیاں خوشیاں۔ دیکھیے پروگرام بچوں کی بقرعید 1 ذی الحجہ سے 9 ذی الحجہ تک مدینہ منورہ میں شام 4:10 پر اور پاکستان میں شام 6:10 پر، صرف کڈز مدنی چینل پر۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بڑا ہی پیارا پروگرام آ رہا ہے، اور پروگرام کا نام کیا ہے؟ بچوں کی بقرعید۔ بڑے مزے مزے کی جو ہے اس میں ایکٹیویٹیز ہوں گی، اور آپ نے بھی جو ہے اس کو ضرور دیکھنا ہے۔ 9 ذی الحجہ سے کب تک آئے گا؟ جی 1 ذی الحجہ سے جو ہے 9 ذی الحجہ تک آئے گا انشاءاللہ عز و جل، اور جو ہے آپ کی سماعت فرمائیں گے ہمارے کڈس مدنی چینل پر، اور انشاءاللہ عز و جل آپ کو بھی جیسے بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ تو آئیے پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے بچوں کی محفل نا۔ ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلائے۔ ماشاء اللہ، جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، چلیں ہم جو اپنا پروگرام جو سیگمنٹ شروع بھی کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کچھ کالز لے لیں۔ حذیفہ بھائی کچھ کالز لے لیں، چلیے آئیے کالز دیتے ہیں۔ جی کالز پہ کریں۔ میرا نام مستقیم منصور ہے اور میں کراچی سے بات کر رہا ہوں۔ آج میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب دوں گا۔ آپ کے سوال کا جواب ہے توریت، زبور، انجیل، قرآن مجید۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیرہ، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمارے پروگرام اسلام فار کڈس میں کال کی اور آپ نے سوال کا جواب بتایا اور آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ نیکسٹ کال۔ میرا نام تاج حبیب ہے، میں پنڈی سے بات کر رہا ہوں۔ میں آج آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گا۔ آپ کے سوال کا جواب ہے کہ مشہور آسمانی کتابوں میں سے توریت، زبور، انجیل، قرآن مجید ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ جی نیکسٹ کال۔ میرا نام احمد رضا اطاری ہے، میں بونے والا سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کے سوال کا جواب توریت، انجیل، زبور، قرآن مجید ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ نے سوال کا جواب دیا اور آپ کا جواب درست ہے۔ نیکسٹ کال۔ میرا نام سید محسن رضا ہے۔ آپ
آپ کے سوال کا جواب یہ ہے، آسمانی کتابیں 4 ہیں جن کے نام توریت، زبور، انجیل، قرآن مجید ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ نے مجھے سوال کا جواب دیا اور آپ کا بھی جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ جی نیکسٹ کال۔ میرا نام فضا نورا، میں شکر پورہ سے بات کر رہی ہوں۔ توریت، زبور، انجیل اور قرآن مجید۔ ماشاء اللہ، آپ نے یہ سوال کا جواب دیا اور آپ کا بھی جواب درست ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اس کی برکت عطا فرمائے، آمین۔ آئیے بڑھتے ہیں بچوں کی طرف، نعت خوان کی طرف، اور جو سنتے ہیں ان کے کلام، لیکن اس سے پہلے جو ہے آئیے پوچھتے ہیں کہ آج ان کی تیاری کیا ہے۔ جی زبید بھائی، آج آپ کون سا کلام پڑھیں گے؟ مائک میں بتائیے جی۔ چھوڑ فکر دنیا کی، چل سبحان اللہ، چلیں جو ہے آپ بھی سنیں گے ماشاءاللہ 2 شعر۔ اب جو ہے حذیفہ بھائی کی طرف بڑھتے ہیں، آپ کون سا کلام سنیں گے؟ ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلاتی ہے۔ ماشاء اللہ جی۔ حسن بھائی زہ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا۔ سبحان اللہ جی۔ عثمان بھائی تے ہیں جہاں بھر کے عالم مدینے میں۔ سبحان اللہ جی۔ آئیے اب سنتے ہیں، ہم شروعات کرتے ہیں ہمارے عبید بھائی سے۔ جی عبید بھائی شروع کیجئے۔ ماشاء اللہ جی۔ چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی، چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی، چھوڑ فکر ماشاء اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں حذیفہ بھائی کی طرف۔ جی حذیفہ بھائی ماشاء اللہ۔
جی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے گئے ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے گئے ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے گئے جس راہ چل گئے ہیں جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے گئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد میرے کریم سے قطرہ کسی نے مانگا میرے کریم سے قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دریا بہا دیے ہیں در میں بہا دیے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آئیے بڑھتے ہیں حسان بھائی کی جانب. جی حسان بھائی جی صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. زہے مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا جھکاؤ نظریں بچھاؤ پلکیں ادب کا آنا مقام آیا زہے مقدر یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر فرشتے حیرت سے تک رہے ہیں یہ کون ذی ہے تیرا مایا زہے مقدر فضا میں لبیک کی فرشتہ گونجتی ہے فضا میں لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک
والنعمة لك والملك لا شريك لك فضا میں لبیک کی صدائیں زفر شتا عرش گونجتی ہے ہر ایک قربان ہو رہا ہے زباں پہ یہ کس کا نام آیا زہ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا جھکاؤ نظریں بچھاؤ پلکیں ادب کا اعلیٰ ماشاء اللہ. بڑھتے ہیں ہم عثمان بھائی کی جانب. جی عثمان بھائی. میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ در پہ بلا لو ہم کو بھی پیارے نبی صلی اللہ میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ مٹتے گے جگہ بھر کے عالم مدینے میں مٹتے گے جگہ بھر کے عالم مدینے میں بگڑے ہوئے بندے ہیں سب کام مدینے میں بگڑے ہوئے بندے ہیں بگڑے ہوئے بندے ہیں سب کام مدینے میں میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ در پہ بلا لو ہم کو بھی پیارے نبی صلی اللہ اے حاجی رو رو کر لکھتے ن سلام سے اے حاجی رو رو کر لکھتے ن سلام سے اے حاجی رو رو کر لکھتے ن سلام سے لے جاؤ غریبوں کا لے جاؤ غریبوں کا پیغام مدینے میں میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ در پہ بلا لو ہم کو بھی پیارے نبی صلی اللہ در پہ بلا لو ہم کو بھی پیارے نبی صلی اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلیں عبید بھائی اگر آپ میں ایک کلام سنا دیں کیا بات ہو جائے گی. جی عبید بھائی. آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں میرے مولا اب تو بس یہی دھن ہو کہ مدینہ دیکھوں میرے مولا عرش کے ایک ہی دھن ہو میرے مولا میری
خود آئینہ بن جائے قلب خود آئینہ قلب خود آئینہ بن جائے میں اتنا دیکھوں میرے مولا اب تو بس ایک ہی دن ہے ماشاء اللہ. جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام اسلام فار کڈس کا وقت اختتام پہ پہنچا. انشاءاللہ عز و جل آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ میں، کچھ نئے بچوں کے ساتھ، ایک نئی ایکٹیویٹیز کے ساتھ. ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہو جاؤ بچوں ریڈی، خزانہ آ گیا، اچھی پیاری باتوں کا پھر زمانہ آ گیا. ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلا.